सल्तनत उस्मानिया के तमाम सुल्तानों की दास्तान। कोनिया की अक्सर फौज भी उस्मान के परचम तले आ गई। आसपास ज़ेर नगी इलाकों के करीब बसने वाले लोगों को जब इस बात का इल्म हुआ कि वो दीन इस्लाम का एक मुखलिस सिपाही है तो वो उसके कमर बस्ता हो गए। उस्मान की नौखेज़ रियासत बड़ी तेज़ी से उभरी। इसकी दो वजूहात थीं। ये एक नई रियासत बहराए मरमर के किनारे बाज़ंतीनियों के सबसे करीब और पुरखतर तरीन मुकाम पर वाक़ थी, जिसके बाइस उसे कुदरती तौर पर जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह के मौक़े मैसर आए और इसी जहाद ने आले उस्मान का नाम सूरज की तरह चमका दिया। दूसरी वजह उसके ख़ानदान के लोग जिस्मानी क़ुव्वत और शुजाअत, सियासी समझबूझ, दीनदारी और अदलो मेहरबानी में मुमताज़ थे। उस्मान गाजी की ताकत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो जब किसी को थप्पड़ मारता तो अक्सर उसकी खोपड़ी टूट जाती। इसीलिए आज तक तुर्क इस उस्मानी थप्पड़ की मिसाल देते हैं और बाद में कायम होने वाली सल्तनत उस्मानिया के सिपाही उस्मान गाजी की तरह थप्पड़ मारने की बाकायदा मशक करते थे। जहां मुसलमानों के दोस्त बढ़ रहे थे वहीं दुश्मनों में भी इजाफा हो रहा था। गैर मुस्लिम के साथ मुसलमान सरदार सल्जूकी उमरा भी इस बढ़ती ताकत और शोहरत से हसद करते थे। इसी सल्जूकी उमरा में उस्मान का सबसे बड़ा हरीफ अमीर करमानिया था, जो जानता था कि सल्जूक सल्तनत का खात्मा करीब है। इसीलिए वो खुद को तुर्कों की नई सल्तनत का हकदार समझता था। चुनाचे एशियाई कूचक के तुर्कों की सरदारी और पूरे मुल्क की हुकूमत के कई फरीक़ैन के दरमियान ही जंग का एक तवील सिलसिला शुरू हो गया। उस्मान ने अमीर करमानिया को कई बार नीचा दिखाया, लेकिन उस्मान की निगाह और तवज्जो का मरकज़ सल्तनत बाज़ंतीनी के ज़रख़ीस मकबूज़ात थे। इस्लामी तारीख़ 701 हिजरी जबकि अंग्रेज़ी तारीख़ 1301 ईस्वी में तातारियों ने गयासुद्दीन मसूद को ताज पहना दिया। उसकी अब अमलन कोई हैसियत न थी और ये आखिरी सल्जूकी बादशाह साबित हुआ। इसी साल उस्मान से बाज़ंतीनियों ने जंग का आगाज़ कर दिया। ये दरअसल वो तुर्क सरदार थे जो उस्मान से खौफज़दा थे। उन्होंने बाज़ंतीनी किलेदारों से इत्तेहाद करके उसके खिलाफ साजिशें करते हुए जंग का आगाज़ कर दिया, लेकिन उस्मान ने इन सब को शिकस्त दी और उन सब को अपनी गलती का जल्द ही एहसास हो गया। नवा के छोटे छोटे सरदारों को मती किया और यके बाद दीगरे बाज़ंतीनी किले फतह कर लिए। उस्मान की रियासत अनातोलिया के दरमियान में थी, जहां कोई साहिल उसके साथ नहीं लगता था। इसीलिए खुद मुख्तारी के ऐलान के बाद उस्मान ने उन इलाकों को फतह करना शुरू किया जो सल्जूकी रियासत से निकलकर कुछ मुद्दत पहले ही आज़ाद हुए थे, क्योंकि वो साहिली इलाकों तक पहुंचना ज़रूरी समझता था। दरअसल ये सब कुछ उसने बहुत सोच समझ कर किया था। उस्मान खान का इब्तिदाई हदफ ये था कि एशियाई कूचक की मशरक़ी और मगरबी रोमी रियासतों के दरमियान ज़मीनी रास्ता ख़त्म कर दे और उन्हें यूं जुदा करके रफ्ता रफ्ता ज़ेर किया जाए। वो अपनी रियासत को साहिल समंदर से मिलाने की इसलिए कोशिश कर रहा था कि बहराए मरमरा के साहिल तक उसकी रियासत बन जाए और मुस्तक़बिल में मशरक़ और मगरब की रोमी रियासतें एक दूसरे की मदद ना कर सकें। इसीलिए उसने अज़नीक से बेल्जिक जाने वाली शाहरा पर वाक़े यारे हिसार यनी शहर को फतह कर लिया, जहां से बाज़ंतीनियों के साहिली शहर बोरसा पे हमला किया जा सकता था। उस्मान ने यनी शहर की फसीलों और किले को खूब मजबूत और मुस्तहकम किया और उसको अपना आर्जी पाया तख्त बना लिया। इसके बाद उस्मान ने अज़मियत, जिसको नीसिया भी कहा जाता है, कि दरमियानी मैदानों में पेश कदमी की और किला अफ्यून हिसार के पास रोमी सालार मोज़ायून को शिकस्त फाश दी। कुछ मुद्दत बाद उसने बोरसा और निकिया के दरमियान किला तरीकू भी फतह कर लिया, जो अज़नीक और अज़मीत की शाहरा को मिलाने वाली सड़क पर वाक़े था। इस तरह उसकी शुमाली साहिलों तक रसाई आसान हो गई। कुछ साल बाद ही उस्मान ने आके हिसार को फतह कर लिया। मशरक़ी ज़िला बेल्जिक, जिसके गांव देहात उसके वालिद अर्तुरुल गाज़ी के दौर में फ़तह हो चुके थे, उस्मान ने उसके शहर और किले को भी फ़तह कर लिया। साथ साथ इनागुल एस की शहर भी उसकी अमलदारी में शामिल हो गए। उस्मान की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ इलाक़े फ़तह करना नहीं था, वो दीन इस्लाम की एक नई रियासत की खातिर ये सारी फतूहात हासिल कर रहा था, जिसका मकसद इशाअत दीन इस्लाम है। वो हर जगह खुलेआम इसका प्रचार करता
اپنے مقصد سے اپنے سپاہیوں کو آگاہ رکھتا اور اپنی مہمات میں اس کی کوشش ہوتی کہ خون ریزی کم سے کم ہو۔ وہ دشمن کو تھک ہار کر خود کو حوالے کرنے پر مجبور کرتا۔ وہ بغاوتوں کے انسداد کے لیے نئے مفتوحہ علاقوں کا انتظام بہت مضبوطی اور باریک بینی سے کرتا، وہاں ترقیاتی کام کرواتا، لوگوں سے مہربانی سے پیش آتا، زبان اور کردار سے اسلام کی دعوت دیتا۔ عثمان غازی دشمن کے سامنے جتنا سخت تھا اتنا ہی اپنی رعایا کے لیے نرم دل تھا۔ چاہے ترک مسلمان ہو، عیسائی ہو، سب سے سلوک بہت اچھا اور یکساں رکھتا، جس کی بدولت سے بے شمار عیسائی سپاہی کماندار دین اسلام میں داخل ہوئے۔ اس کے انصاف، حسن و سلوک اور اسلام کی اشاعت میں اس کی سیرت اثر پذیری کی گواہی غیر مسلم مورخین بھی دیتے ہیں۔ لارڈ ایورسلے اپنی کتاب ٹرکش ایمپائر میں لکھتا ہے کہ اس کی ریاست میں صرف ترک ہی نہیں بلکہ بازنطینی یونانی باشندوں پر مشتمل آبادی بھی تھی جو بخوشی مسلمان ہوئے تھے۔ یہ عیسائی کسی جبر سے اسلام نہیں لائے تھے، کیونکہ تاریخ میں نہ تو قیدیوں کے کسی قتل عام کا ذکر ملتا ہے اور نہ بحیثیت غلام کے خرید و فروخت کا کوئی ثبوت موجود ہے، بلکہ یہ عیسائی اپنی مرضی سے اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے، کیونکہ ان کی حفاظت کی اولین ذمہ داری قسطنطنیہ کے یونانیوں کی تھی، جنہوں نے انہیں تنہا چھوڑ دیا تھا، اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد فاتح اور مفتوح میں شادی بیاہ کے تعلقات قائم ہونے لگے تھے، اور ان سے ایسی نئی نسل قائم ہو رہی تھی جو دوسرے ترکوں سے مختلف تھی، اور یہ نئی نسل خود کو عثمانی کہتی تھی۔ عثمان خان نے گرد و نواح میں آباد آرمینی عیسائیوں کو تنبیہ کی وہ اسلام لے آئیں، جزیہ ادا کریں، ورنہ ان سے جہاد کیا جائے گا۔ آرمینی حکام میں سے کچھ نے اسلام قبول کر لیا، کچھ نے جزیہ دیا، اور باقی جنگ پر آمادہ ہو گئے اور مدد کے لیے منگولوں کو بلا لیا۔ عثمان نے مغلوں یعنی منگولوں اور آرمینیائی اتحاد کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی اور اپنے بیٹے اورحان خان کو لشکر دے کر مقابلے کے لیے بھیج دیا۔ اورحان اپنے لشکر کے ساتھ بڑی بے جگری سے لڑا اور منگولوں اور بازنطینی اتحاد کو بری طرح شکست فاش دے کر بھگا دیا۔ اس طرح بازنطینیوں کی امید کی آخری کڑی بھی ٹوٹ گئی۔ کچھ مدت تک عثمان ملکی انتظامات کو بہتر بنانے میں مصروف رہا۔ عثمان میں وہ تمام اوصاف پائے جاتے تھے جو ایک بانی سلطنت کے لیے ضروری ہیں۔ اس کی ہمت اور شجاعت غیر معمولی تھی۔ اس کو قیادت کا ملکہ خداداد حاصل تھا۔ میدان جنگ میں اس کی بہادری سپاہیوں میں دلیری کی روح پھونک دیتی تھی۔ اس کے عدل و انصاف کی شہرت تمام ملک میں پھیلی ہوئی تھی۔ اس کی عدالت میں ترک و تاتار، مسلم و عیسائی سب برابر تھے۔ رعایا کی بہبود اس کا نصب العین اور ملک کی خوشحالی اس کا متاع نظر تھی۔ قرون اولی کے مجاہدوں کی طرح اس کا طرز زندگی نہایت سادہ اور نمائش سے یکسر پاک تھا۔ دولت اس نے کبھی جمع ہی نہیں کی تھی۔ تمام دولت، مال و غنیمت غریبوں اور یتیموں کا حصہ نکالنے کے بعد سپاہیوں میں تقسیم کر دیتا تھا۔ عثمانیوں کی نوخیز ریاست کے بڑے دو دشمن تھے، ایک مغل منگول اور دوسرے بازنطینی۔ عثمان کی خوش قسمتی تھی کہ اس کے دور میں مصر اور شام میں ممالک کی حکومت تھی جو منگولوں کے سخت ترین حریف تھے۔ ان کے ہوتے ہوئے منگولوں کی زیادہ توجہ شام کی طرف مبذول تھی اور ایشیائے کوچک پر ان کے حملوں کا زور کم ہو گیا۔ دوسری طرف منگولوں میں اسلام بھی پھیلتا چلا گیا اور یوں عثمان کی زندگی میں ہی ایشیائے کوچک ان کے حملوں سے محفوظ ہو چکا تھا۔ دوسری طرف اس نئی ریاست کو مضبوط بنانے کے لیے کوشاں تھی۔ ڈاکٹر علی محمد الصلابی اپنی کتاب دولت عثمانیہ میں لکھتے ہیں، بہت سی اسلامی جماعتیں خدمت اسلام کے جزیے سے سرشار سلطنت عثمانی کے جھنڈے تلے جمع ہو گئیں۔ انہی میں سے ایک جماعت غزایہ روم یعنی رومی غازی، یہ وہ جماعت تھی جو عباسی خلافت کے دور سے رومی حملوں کے سامنے صد سکندری بنی ہوئی تھی، جو حدود روم پر نظر رکھتی اور ہمیشہ خیمہ زن رہتی۔ سرحد پر رہنے کی بدولت ان کو رومیوں سے جہاد کا بڑا تجربہ حاصل تھا۔ اسی طرح ایک اور مخیر حضرات کی جماعت تھی الاخیان یعنی الاخوان، جس میں بڑے بڑے تاجر اس جماعت کا حصہ تھے، جنہوں نے اپنی دولت اسلامی خدمات کے لیے وقف کر رکھی تھی، اور یہ غازیان اسلام کی خدمت کے لیے لشکروں کا ساتھ دیتی تھیں۔
یہ جماعت سماجی کام کراتی، مساجد، خانقاہوں، دکانوں اور سرائے خانوں کی تعمیر کراتی۔ اس جماعت میں ممتاز علماء کرام بھی شامل تھے جو دین اسلام کی ترویج کا فریضہ سر انجام دیتے۔ اسی طرح دیگر کئی جماعتیں اس نووارد سلطنت میں اپنا اپنا حصہ ڈال رہی تھیں۔ 1307 عیسوی میں عثمان نے بحیرہ مرمرہ کے ساحل پر یلغار کی اور کچھ علاقہ فتح کر کے اپنی ریاست کو سمندر سے ملایا۔ یوں مشرق اور مغرب کی رومی ریاستیں ایک دوسرے کی مدد کے قابل نہ رہیں اور پھر ترکوں کی فتوحات تیز ہو گئیں۔ اسی سال ترکوں نے قطع، لفقہ اور آج حصار کے مضبوط قلعوں کو فتح کر لیا۔